محمود خان محمود خان زنده باد زنده باد ستار افغان ستار شهید ستار افغان ستار شهید مهربانی کشنی برو دیر مهربانی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پښتونخوا وطن د ډیر غیرتي وغړیالۍ خاورې سویلي پښتونخوا د جنوبي پښتونخوا ښار بوري دلته په دې ښار کې د چودري چاند اصغر مرحوم په کور کې راغون سو د بوري د مختلفو علاقو درنو مشرانو کشرانو موږ ډېر شکرګزار یو چې د پارټۍ ملګرو زموږ د وطن د لژکیو په کور کې دا غونډه ایښې ده نو دوی په اردو وژغېدل زه به ما ته وګورئ اردو کې خبره وکړم دوی دې پوهېږي لیکن موږ هم لږ دغه په کار دي هغه چپ سي کوم یو دی وکایش سب سے پہلے تو میں مشکور ہوں عدنان اور اس کی تمام فیملی کا یا تمام اقلیتی برادری کے مختلف لوگوں کا کہ انہوں نے ہمیں چودھری چاند اصغر مرحوم کے گھر میں ایک ایسے موقع پہ بلایا جبکہ ہندو برادری کا بہت اہم تہوار دیوالی کے دن ہے دیوالی منائی جا رہی ہے میں اپنی پارٹی کی طرف سے اپنے دوستوں کی طرف سے تمام ہندو برادری کو اس تہوار پہ مبارکباد دیتا ہوں خدا کرے کہ ان پہ یہ تہوار بڑی خوشی اور بہت آرام سے گزرے بات تو جو وہی ہے جو محترم زہرتوال صاحب نے کی بنیادی طور پہ ہم سب کا عقیدہ ہے سارے انسانوں کا عقیدہ ہے کہ بنیادی طور پہ انسان ایک ہی منبع سے نکلے ہیں ان کا بابا آدم ایک ہے اس عقیدے کے پہ ہمارا سب کا بھروسہ ہے بہت سارے مذہبوں کا اس پہ بھروسہ ہے کہ ساری انسانیت اللہ پاک کی تخلیق ہے اور یہ آدم علیہ السلام اور حوا بی بی جسے مسلمان اس نام سے یاد کرتے ہیں اس رشتے سے یہ نہیں کہ ہم آج اقلیتی برادری کے کسی گھر میں ہیں تو اپنے بات کو توڑ مروڑ کے یا خدا نخواستہ کوئی چالاکیاں کر کے یہ کہہ رہے ہیں ہماری سارے جلسوں میں جلوسوں میں ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ہم اپنی قوم کو پشتونوں کو اپنی پارٹی کے کارکنوں کو اس بات پہ منطبق کریں اس بات پہ متفق کریں کہ ہم صرف پشتون نہیں بلکہ ہم بنیادی طور پہ سب انسان ایک ہی ماں و باپ کی اولاد ہیں جس طرح ایک درخت کا تنہ ہوتا ہے اس کی شاخیں ہوتی ہیں دین کے بارے میں قرآن کریم کی آیت الکرسی میں واضح حکم ہے اللہ کا لا اکراہ فی الدین یہ ہر مسلمان کو حکم دیا گیا ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ اللہ وثقا لا انفصام لها واللہ سمیع العلیم
میں تفصیل میں نہیں جاتا، لا اکراہ فی الدین کا مطلب یہ ہے کہ دین میں کوئی زور نہیں، انسان آزاد ہے. البتہ ہر مذہب کے پیروکاروں کو یہ حق بھی ملا ہوا ہے کہ آپ امن سے، عدم تشدد سے، تبلیغ سے، اپنی اخلاقی برتری سے یہ کوشش کریں جس عقیدے کے آپ پیروکار ہیں پرامن طریقے سے آپ دوسرے کو اس کے لیے کنوینس کریں کہ میرے عقیدے کے آپ پیروکار بنیں. دوسری بات، یہاں پتہ نہیں ہمارے اقلیتی بھائیوں کو یہ بات لوگوں نے بتائی ضرور ہوگی، دوسری بات قرآن کریم میں بہت واضح الفاظ میں ہے کہ آپ تمام ان جبوں کا، مساجد کا ذکر نہیں ہے، تمام یعنی کہ مساجد کا احترام، ان تمام معبدوں کا جہاں میرا نام لیا جاتا ہے، اللہ پاک کا قرآن کریم میں یہ حکم ہے، ان تمام معبدوں کا جہاں میرا نام لیا جاتا ہے تم احترام کرو. بات اب یہ ہے، انسان تقریباً 6 ارب انسان ہیں زندگی دنیا میں، 6 ارب انسانوں میں پتہ نہیں اگر ہم گنتے جائیں کتنے عقائد ہوں گے، کتنے مذاہب ہوں گے، کتنے دین ہوں گے، کتنے عقیدتوں کے وہ ہوں گے، نظریات ہوں گے. اب تو دنیا ایک چھوٹے گاؤں میں تبدیل ہو چکی ہے، منٹوں میں، گھنٹوں میں، دنوں میں انسان ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم، ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتا ہے. تجارت کے لیے اب جاتے ہیں، چین جاتے ہیں، جاپان جاتے ہیں، انگلینڈ جاتے ہیں، فرانس جاتے ہیں، جہاز میں آپ کے ساتھ مختلف مذاہب کے لوگ، مختلف رنگ کے لوگ، مختلف زبانوں کے لوگ بیٹھتے ہیں. ابھی جب ہم مختلف مذاہب کے لوگ ہیں، ہم مختلف عقیدوں کے لوگ ہیں، ہم مختلف زبانوں کے لوگ ہیں، پھر گزارا ہم کس طرح کریں گے؟ تو اس کے لیے کامن فیکچر کیا ہوگا؟ کامن فیکچر یہ ہے کہ ہم نے یہ سیکھنا ہوگا، ہم نے یہ سیکھنا ہوگا کہ جس طرح مجھے میرا عقیدہ عزیز ہے، جس طرح مجھے اپنی زبان عزیز ہے، جس طرح مجھے اپنا بودباش عزیز ہے، جس طرح مجھے اپنا کلچر عزیز ہے، اسی طرح ہر انسان کو یہ چیزیں عزیز ہیں. پھر ہم نے گزارا کس طرح کرنا، گزارا ہم اس طرح کریں گے کہ ہم نے ایک دوسرے کے معبودوں کا احترام کرنا ہوگا. آپ مسلمان کی مسجد کا احترام کریں گے، مسلمان کو آپ کی گرجے کا احترام کرنا پڑے گا، مندر کا احترام کرنا پڑے گا، گردوارے کا احترام کرنا پڑے گا. یہودیوں کی عبادت گاہ، میں ان کو اردو میں نہیں جانتا، وہ انگریزی میں اسے سینگاگ کہتے ہیں. ہم انسان ہیں، ہمارے مذاہب علیحدہ ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ایک دوسرے سے لڑیں. ہم کاروبار کریں گے، ملیں گے، ایک ساتھ مل بیٹھ کے کھائیں گے، دوستی کریں گے، لیکن جب عبادت کا وقت آئے گا ہر آدمی اپنی عبادت گاہ چلا جائے گا. اگر کوئی پڑھتا نہیں، اس میں بھی ہمارا وہ نہیں. میں نے اولئک فی الدین کا لفظ اس الفاظ میں اس لیے کہا کہ حکم ہے مسلمان کو، دین میں زور نہیں ہے، ہر آدمی کو اپنا دین وہ اپنے طریقے سے بلاتا ہے اپنے رب کو، یا اگر وہ نہیں مانتا بھی ہماری ذمہ داری نہیں ہے. اگر کوئی ایسا پاگل ہے جو نہیں مانتا، یہ بھی ہماری ذمہ داری نہیں کہ ہم اس کا گلا دپوچ، لیکن اس کو ہم یہ سمجھانا ہوگا کہ بابو آپ نہیں مانتے، آپ کی مرضی، لیکن ہم ماننے والے ہیں، ہم آئیڈیالوجیکل لوگ ہیں، ہم ماننے والے ہیں، میں مسلمان ہوں، وہ آدمی عیسائی ہے، وہ یہودی ہے، وہ فلانا ہے، کم سے کم ہمارے سامنے ان ہستیوں کے متعلق ہرج سرائی نہ کر. یہ زندگی کا طریقہ ہوگا. پاکستان کا ذکر خیر آیا، دنیا کا قانون یہ ہے میرے بھائی،
فل الاحکام تم اپنے ساتھیوں کو بھی میں کہتا ہوں زندگی گزارنے کا طریقہ یہ ہے, ایک اچھی زندگی گزارنے کا طریقہ, ایک سوشل زندگی گزارنے کا, ایک شریفانہ زندگی گزارنے کا اصول یہ ہے کہ جو بات بحیثیت انسان اگر آپ کو کہے کوئی آپ کو برا لگے وہ بات کسی سے نہ کہنا. یہ سمپل اصول ہے. میں ایک انسان ہوں, میری عقل کام کرتا, میرا عقل کام کرتا ہے. جب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر فلانا آدمی مجھ سے فلانی بات کہے مجھے غصہ آئے گا یا میرا دل چاہے گا کہ اس کو بری بات کہوں یا خدا نہ خاصہ اس کو تھپڑ ماروں یا اس کو کوئی لکڑی مکڑی سے پیٹوں, تو پھر میں نے یہ کرنا ہوگا, وہ بات دوسروں کے نہیں کہنی ہوگی. کہ عقیدہ کا احترام کیجیے, آپ کا اپنا پگڑ کلچر عزیز ہے, دوسروں کی کلچر کا احترام کیجیے. انسان دنیا جان کے لوگ زبانیں بولتے ہیں, زبان لسان یہ قدرت کی تخلیق ہے. قرآن کریم میں اللہ کہتا ہے کہ یہ میں نے انسان کو یہ ہنر دیا ہے, یہ پراپرٹی دی ہے, یہ میں کیا کہوں کہ وہ بول سکتا ہے. سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ فرماتے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علم البیان, میں نے انسان کی تخلیق کی اور اسے بولنا سکھایا. کوئی دوسرا حیوان نہیں بول سکتا, تخلیق ہم سب ہیں. ساری جو زندگی زندہ لوگ ہیں, زندہ وحوش ہیں یا زندہ چرند پرند ہیں, صرف انسان وہ ہے جس کو اللہ نے بولنے کا فن دیا ہے. پھر اللہ ایک سورہ روم میں فرماتے ہیں کہ یہ میری قدرت کا, یہ میری خدائی کا, یہ میری ربوبیت کا ثبوت ہے کہ آدم علیہ السلام اور حوا بی بی کے بچے ایک زبان نہیں بولتے. رہی یہ بات, چاند اصغر ہماری پارٹی کے کونسلر تھے, ہمیں پتا ہے, ان کو ڈرایا بھی گیا, دمکایا بھی گیا, رشوت کے لیے بھی کہا گیا, لانا بھی ہوا, لیکن انہوں نے انتہائی استقامت سے ان کا مقابلہ کیا. میرے ساتھ ایک ہندو جیکب آباد کا تھا, میں نام بول رہا ہوں, چھوٹا سا میرے ساتھ ممبر تھا, تو اس کو ماشاء اللہ میں آخری ماشاء اللہ میں اسے اٹھا کے لے گئے. وہ پیپل پارٹی کی ٹکٹ پہ آیا تھا, پھر چھوٹ کے آیا. میں نے کہا بابو کیا حال ہے, کیا ہو رہا تھا؟ اس نے کہا مجھے کہا کہ دیکھو تم نے ووٹ فلانے کو دینا ہے. بڑا چھوٹا اس بس اس کو ٹھکن دوں. میں نے ان سے کہا خدا کو مانو میں غریب ہندو تھا, میں شکارپور اور یہاں پھر رہا تھا, بینظیر بھٹو نے مجھ پہ یہ مہربانی کی, مجھے ایم این اے بنایا. یہ اب انسانی طور پہ میرے لیے مشکل ہے, انسانی طور پہ میں عام گلی میں پھرنے والا آدمی تھا, مجھے قومی اسمبلی کا ممبر, مجھے مارو پیٹو مت, مارنے پیٹنے سے میں ووٹ بینظیر کے خلاف نہیں دوں گا, وہ مجھے مار دو, مجھے مار دو. مجھے بے ہوش کرتے ہو, ڈنڈے مارتے ہو. میں نے یہ احسان اس پارٹی کا اس طرح نہیں خراب. غالب یہ شعر رہی نہ ہوئی رہی غالب بھائی, وفاداری بشرط استواری اصل ایمان ہے. وفاداری بشرط استواری سے ایر دی اصل ایما ہے. مرے بتخانے میں گاڑو برہمن کو, کعبے میں گاڑو برہمن کو. غالب وائی وق پہ اخلاص پہ ایمانداری, یو برہمن پر خدائی پہ مندر کی بولی, دادا حق رشتے پہ کعبہ کی شخ ہے. چپ اخلاص پہ ایمانداری او سڑی اکار کہی کہ گس پہ مندر کی چمڑ سے دا حق رش پہ کعبہ کی سڑی شخ. انسان خبر دریا دل مجھے انسانان ہی پشتون ایک ملت ہے, قوم ہے. پشتونخوا وطن میں اس وقت کم از کم
ادھر پاکستان کا جو پشتونخوا وطن ہے اس میں کم از کم اندازے کے مطابق 15, 16, 14, 12 مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں. گلگت کی زبان علیحدہ ہے, چترالی کی علیحدہ ہے, کوہستانی کی علیحدہ ہے, گجر کی علیحدہ ہے, ہند کو علیحدہ ہے, پتہ نہیں کون سی زبانیں ہیں. یہ ساری پشتونخوا وطن کی زبانیں ہیں اور ان کا ہر آدمی اس ملک میں جس کا آدمی کا گھر ہو, جس آدمی کا اس پشتونخوا وطن میں گھر ہے, جس کا اس وطن میں گور ہے, گور ہم قبر کو کہتے ہیں, جس آدمی کا یہاں گور ہے, کور ہے, وہ جس عقیدے کا بھی ہے, جس زبان کا بھی ہے, جس مسلک کا بھی ہے, اگر وہ اس مٹی سے پیار کرتا ہے, یہاں پیدا ہوا ہے, یا اس کی تدفین ہوگی یا اس کی جنازہ ہوگا, وہ اتنا ہی اس ملک میں حصہ دار ہے جتنا میرا والد عبدالصمد خان اچکزئی یا میں خود. تزمین وطن بھی اور پشتون اس بارے میں بڑا وہ ہے, بڑے وسیع نظر ہے. پنڈی میں, میں اس آدمی کا نام بول رہا ہوں, پنڈی میں جب انگریزوں کے ساتھ غازی امان اللہ خان افغانستان کی طرف سے مذاکرات کر رہے تھے, تو افغانستان کی طرف سے جو تین آدمی افغانستان کی استقلال, افغانستان کی آزادی اور انگریزوں کے ساتھ اس جھگڑے کے مذاکرات کر رہے تھے, اس کا ایک ممبر ہندو تھا. دنیا میں یہ کہیں نہیں ہوا, افغانستان کی طرف سے انگریزوں کے ساتھ 1919 کی جنگ آزادی کے بعد جو مذاکرات پنڈی میں ہو رہے تھے, یا اس سے پہلے میں بھول رہا ہوں, یا شاید امیر دوست محمد کے زمانے میں تھا, یہ میں بھول رہا ہوں, کافی وقت ہوا ہے. میں تین آدمی جو افغانستان کے استقلال آزادی کی بات انگریزوں کے ساتھ کر رہے تھے, ان میں سے تین میں سے ایک آدمی افغانستان کا ہندو تھا. آپ ہمارے وطن کے رہنے والے ہیں, آپ جو بھی ہیں, آپ اس محبت سے, اس مٹی سے محبت کرتے ہیں, اس میں پیدا ہوئے ہیں, آپ کا وہی حق ہے جو کسی اور پشتون کا ہے. ہم بڑے مشکور ہیں محترم ڈاکٹر جوگزئی صاحب کے, جو عدنان کا استاد تھا, اس نے ہمیں یہ پگڑ پہنائی, رنگ بھی پیلا ہے, پیلے رنگ کے معنی یہ سمجھتے ہیں, پیلے رنگ کی پگڑی ہمیں پہنائی. ہم مشکور ہیں, بہت شکریہ. خدا رحم کرے آپ کے والد پہ, چاند چودھری پہ. عدنان, خدا آپ کو ہمت دے. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اپنے ملک کی وطن دوست تمام بچوں کو اپنی گود لینا چاہتی ہے, جس طرح ماں اپنے بچوں کو گود لیتی ہے, اس طرح پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اس وطن کے تمام بہادر, جمہوری, ایماندار اور مخلص بچوں کو گود لینا چاہتی ہے. جتنے بھی علی انود ہوں, جتنے بھی عیسائی ہوں, جتنے بھی سکھ ہوں, جتنے بھی دوسرے اقلیتیں ہوں, پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کی گود آپ کے لیے کھلا ہے. ویلکم, یہ آپ کا گھر ہے.